पिछली वीडियो में मैंने कान के बहने के मुतालिक कुछ असबाब का ज़िक्र किया था। उसमें जो सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से लोग उम्र भर परेशान रहते हैं वो है कान से पीप का बहना। और आज मैं उससे मुतालिक असबाब के मुतालिक आपसे बात करूंगा और ये भी बताऊंगा इंशाअल्लाह कि इस सिलसिले में डॉक्टर से कब मशवरा ज़रूरी है। मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद वसीउल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो जैसा नाज़रीन मैंने अर्ज़ किया आपसे कि कान के बहने में जो सबसे बड़ी वजह होती है वो कान के दरमियानी हिस्से का इन्फेक्शन जिसे हम मिडल ईयर कहते हैं। और इस मिडल ईयर में मसला ये होता है कि कान के पर्दे में सुराख हो जाता है और उस सुराख से जब बार बार पीप आने लगती है, पस आने लगती है और ये सिलसिला जब 6 हफ्ते से ज़्यादा अरसे जारी रहता है तो हम इस इन्फेक्शन को क्रॉनिक इन्फेक्शन कहते हैं, यानी लंबे अरसे चलने वाला या पुराना इन्फेक्शन। तो आज मैं इसी से मुताल्लिक़ और इसके इलाज से मुताल्लिक़ आपसे कुछ अर्ज़ करूँगा। मिडल ईयर इन्फेक्शन जिसकी हम अब बात कर रहे हैं इसको हम क्रॉनिक सप्यूरेटिव ओटाइटिस मीडिया कहते हैं। मसला इसमें यह होता है कि कान के पर्दे के पीछे बहुत सा पस या पीप जमा हो जाता है और वो जब ज़्यादा जमा हो जाता है तो कान के पर्दे पर दबाव डालता है और वो पर्दा बिलाखिर फट जाता है, उसमें सुराख हो जाता है और कान से वो पीप बहकर बाहर की कान के हिस्से में नाली में आ जाता है। वहाँ से फिर बाहर आकर मरीज़ को नज़र आ रहा होता है, उसमें और अलामात शुरू हो जाती हैं। तो अब ये कान के अंदरूनी हिस्से में यानी मिडिल ईयर में ये इन्फेक्शन कैसे पहुंचता है? ये पहुंचता है नाक कान की ट्यूब जिसे हम यूस्टेशियन ट्यूब कहते हैं। उस ट्यूब के ज़रिए से नाक से, नाक के पिछले हिस्से से या गले से ये इन्फेक्शन, इसके जरासीम मिडल ईयर तक चले जाते हैं। वहाँ ये पस पैदा करते हैं और जब पस इस मिक़दार में जमा हो जाता है कि वो वहाँ अब मज़ीद उस कैद खाने में रह नहीं सकता तो पर्दा फट जाता है, बिलाखिर वो बाहर आकर बहने लगता है। कान का पर्दा जिसे हम टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कहते हैं, जब ये फट जाता है तो फिर बहुत सा दबाव पीप का तो निकल जाता है। अब हम इसका जब इलाज करते हैं तो कुछ अद्वियात से, एंटीबायोटिक से, कुछ कान के क़तरों से इसका इलाज होता है और बिलाखिर आम तौर पे ये कान खुश्क हो जाता है। जब कान खुश्क हो जाता है तो फिर उसमें जो सुराख रह जाता है वो अगर कान खुश्क रहे तो कुछ अरसे बाद वो सुराख भी अगर छोटा हो तो बंद हो जाता है और यूँ कान बिल्कुल ठीक हो जाता है। लेकिन किसी किसी सूरत में वो सुराख बंद नहीं हो पाता और फिर ये इन्फेक्शन क्रॉनिक हो जाता है जिसे हम कहते हैं लंबा अरसे चलने वाला, और उसमें जो मुश्किलात होती हैं उसी से मुतालिक मैं अब आपको आगे बताने वाला। क्रॉनिक सप्यूरेटिव ओटाइटिस मीडिया जिसे हम CSOM भी कहते हैं, इस CSOM की 2 किस्में हैं, एक सेफ़, दूसरी अनसेफ़। अब सेफ़ टाइप ऑफ CSOM इसमें क्या होता है कि मिडल ईयर तक ही महदूद रहता है, यानी दरमियानी हिस्से तक, और फिर इससे कॉम्प्लिकेशंस या पेचीदगियाँ ज़्यादातर पैदा नहीं होती। लेकिन जो दूसरा अनसेफ़ टाइप CSOM है उससे वो इन्फेक्शन कान की हड्डियों तक भी जाता है, कान की नसों तक भी जाता है और बिलाखिर वो कुछ लोगों में दिमाग तक चला जाता है जिससे वो जानलेवा साबित हो सकता है। ये बात कि इन्फेक्शन सेफ़ है या अनसेफ टाइप है ये एक ENT स्पेशलिस्ट ही देखकर बता सकता है। मरीज़ के बस में ये नहीं होता कि वो कान को अंदर से देख सके और जांच कर सके। तो अब वो ENT स्पेशलिस्ट अच्छी तरह देखता है तो इसकी अलामात क्या हैं कि ये सेफ़ वाला इन्फेक्शन है। क्रॉनिक इन्फेक्शन की अलामात होती हैं कि कान से अक्सर बहुत सा पीप या पानी जैसा पीप, हल्के पीले रंग का या सफ़ेदी माइल वो कान से बहता रहता है। दूसरे ये कि कान बंद बंद महसूस होता है। तीसरे उसमें आम तौर पे कोई बू नहीं होती, लेकिन अगर हो भी तो कम कम बू होती है उस मवाद में। चौथे ये कि सुनाई कम हो जाता है। कुछ लोग शिकायत करते हैं कि अगर मरीज़ नाक
ज़ोर سے صاف کرنے کی کوشش کرتا ہے تو کبھی کبھی کان سے ہوا آ رہی ہوتی ہے۔ تو یہ علامت ہے اصل میں کہ پردے میں کوئی سوراخ ہے، جو ناک بلو کرنے سے وہ ہوا کان کے پردے کے سوراخ سے باہر آ رہی ہوتی ہے۔ ایک ENT کا اسپیشلسٹ یا سرجن ایسے مریضوں کا کس طرح سے معائنہ کرتا ہے اور کیسے تشخیص کرتا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس عام طور پہ ایک آلہ ہوتا ہے۔ اس آلے کو ہم اوٹوسکوپ کہتے ہیں، جس سے ہم کان کے قریب جا کر کان کے پردے کو اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اینڈوسکوپ بھی ہے، جس سے ہم اور ایک اسکرین کے اوپر وہ کان کی صورتحال کو جانچ سکتے ہیں، اور اس سے بھی بڑھ کر کہیں کہیں مائکروسکوپ کے ذریعے بھی معائنہ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہم کرتے ہیں معائنے کے بعد، وہ ہے سننے کا ٹیسٹ، اس کو ہم آڈیوگرام کہتے ہیں۔ آڈیوگرام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مریض کے کان کی سننے کی صلاحیت کس حد تک متاثر ہوئی ہے اور اس کی کس حد تک باقی ہے۔ یہ سب کر لینے کے بعد اگر وہ پردے کا سوراخ بھی چھوٹا ہوتا ہے اور مریض نے کبھی اس سے پہلے علاج بھی خاص طور پہ نہیں کرایا ہوتا، تو ہم عام طور پہ اس کو اینٹی بائیوٹک ادویات دیتے ہیں، جو ہفتہ 2 ہفتہ وہ چلتی رہتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کان کے قطرے وغیرہ، تاکہ وہ جو بیکٹیریا کی وجہ سے انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے وہ خشک ہو جائے۔ اور بہت سے لوگوں کو یہ ادویات دینے سے کان خشک ہو جاتا ہے۔ اگر یہ کان خشک رہتا ہے تو بھی اگر پردے کا سوراخ چھوٹا ہو تو وہ خود سے بھی کبھی کبھی بند ہو جاتا ہے۔ اگر جو پردے کا یعنی ٹمپینک میمبرین کا سوراخ بند نہ ہوا ہو خود سے اور خشک ہو کان، تو پھر ہم کیمیکل کاٹری ٹرائی کرتے ہیں، جو کہ کلینک میں کی جا سکتی ہے۔ کسی تیز کیمیکل سے اس کی جو مارجنز ہیں پرفوریشن کی یعنی سوراخ کی، اس کو تازہ کیا جاتا ہے، اور کچھ عرصے میں 2-4 ہفتوں کے اندر وہ آہستہ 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 بند ہوتا رہتا ہے، اور بالآخر کچھ لوگوں کو وہ بند بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ کامیاب نہ ہو اور سوراخ پھر بھی موجود رہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس کچھ آپریشن ہے، جس کو ہم کہتے ہیں مارنگوپلاسٹی، یعنی پردے کی مرمت یا ریپیئر۔ اس کے ساتھ دوسرا آپریشن ہے ٹمپینوپلاسٹی۔ اب ان آپریشنز میں کیا کیا جاتا ہے کہ ہم کن پٹی کی جلد ہے، اس کے نیچے سے ایک جھلی لیتے ہیں، اور اس جھلی کو سوراخ کے اوپر کان کے پردے کے رکھ کر وہ مرمت کی جاتی ہے، اور عموماً یہ آپریشن کامیاب ہو جاتا ہے 95% لوگوں میں۔ ان کی سنائی میں بھی بہتری آ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید انفیکشن ہونے کے چانسز بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ اب رہی یہ بات کہ اگر مریض آپریشن سے انکار کر دے تو پھر، اور یا یہ صورتحال کہ کوئی آپریشن ہوا اور ناکام ہو گیا، تو وہ سوراخ رہ جاتا ہے، اور پھر اس میں چانسز یہ رہتے ہیں کہ بار بار انفیکشن ہوگا، اور جب بار بار انفیکشن ہوتا ہے تو وہ سوراخ مزید بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، اور مریض کی سماعت یا سنائی مزید کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ تو یہ صورتحال بد سے بدتر کی طرف جا رہی ہوتی ہے۔ تو اس سلسلے میں اگر میں کچھ احتیاطی تدابیر ایسے مریضوں کو بتاؤں تو وہ باموقع ہوگا۔ اس میں یہ ہے کہ مریض کو سختی سے اپنے کان کو، اور ایسے کان کو جس سے پیپ ہر وقت آتی رہتی ہے یا اس میں خشک بھی ہو گیا ہے تو پردے کا سوراخ موجود ہے، تو اس کو پانی سے بچانا بہت ضروری ہے۔ پانی اگر جاتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ جراثیم پانی کے ساتھ اندر پہنچ جاتے ہیں، اور انفیکشن بار بار ہونے لگتا ہے، اور پھر جب یہ انفیکشن بار بار ہوتا ہے تو پردے کا سوراخ مزید بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، اور سنائی جو ہے مریض کی وہ مزید کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ اس لیے پانی سے بچانا نہایت ضروری ہے۔ دوسری بات کہ اگر نہاتے وقت کسی کو خدشہ رہتا ہے کہ پانی چلا جائے گا، تو اس کے لیے روئی، ایک موٹی سی روئی لے کر وہ ایسی ہو کہ کان کے اندر نہ چلی جائے، اتنی زیادہ ہو، اور پھر اس پر میں تو بتاتا ہوں کہ ویسلین ملے اوپر سے، تو ویسلین لگا دینے سے وہ روئی پانی نہیں پیتی، وہ واٹر پروف ہو جاتی ہے، اور پھر اس کو کان کی اس جگہ میں اچھی طرح ٹھونس دیا جاتا ہے۔ ایسی پتلی روئی نہ لیں کہ وہ کان کے
اندر گھس جائے اور پھر آپ کو نکالنا ہی مشکل ہو جائے۔ تو ایک تو یہ بات وہ موٹی روئی سے بند کریں۔ اگر یہ کچھ لوگوں کو مشکل لگتا ہے تو وہ سوئمنگ پلگس آتے ہیں، وہ لگا سکتے ہیں کان کو پانی سے بچانے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ کان کو صاف کرنا بالکل نہیں چاہیے، کیونکہ اس کے ذریعے بھی انفیکشن بار بار کان میں جاتا ہے۔ بڈس نہیں لگانی اور یہ ناک کو زور زور سے صاف نہیں کرنا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔